أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الخلائق أجمعين سيدنا وسيد الأولين والآخرين حبيبنا وحبيب إله العالمين إمام المرسلين وخاتم النبيين أبي القاسم المصطفى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين الهداة المهديين المعصومين المظلومين واللعنة الدائمة على أعداء الدين أجمعين أما بعد فقد قال الله تعالى عز اسمه في محكم كتابه ومتقن خطابه بسم الله الرحمن الرحيم هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا صلوات ایک مرتبہ اور بلند تر صلوات برادران ایمانی اور مسلمانان حسینی، ہم اپنے مکتب حسینی میں بیٹھ کر اپنی نصابی کتاب قرآن مجید کی تلاوت کر رہے ہیں. قرآن مجید کے سورہ مبارکہ دہر کی بسم اللہ کے بعد پہلی آیت ہمارا سرنامہ سخن ہے. دیکھیے، ہماری کوشش یہ ہوتی ہے کہ اس مجمع میں دانشور بھی ہوتے ہیں، مزدور بھی. طالب علم بھی ہوتے ہیں، طالب دنیا بھی. دیکھیے، عام طور پر تقابل میں کہا جاتا ہے طالب دنیا اور طالب دین. میں نے طالب دین اور طالب دنیا کو تقابل میں نہیں پیش کیا اس وقت، طالب علم اور طالب دنیا. جو طالب دنیا ہوگا وہ طالب علم نہیں ہو سکتا، جو طالب علم ہوگا وہ طالب دنیا نہیں ہو سکتا. اس میں بڑی نصیحت کی بات ہے، ایک دل میں دو طلب اکٹھا نہیں ہو سکتی. اور یہ امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ الصلاۃ والسلام کا جملہ ہے اور آن حضرت کے کلام سے مقتبس ہے. خود حضور علیہ الصلاۃ والسلام نے فرمایا، اللهم صل علی محمد، کہ منہومان لا یشبعان، دو پیاسے ایسے ہیں جو کبھی سیراب نہیں ہو سکتے. دو پیاسے ایسے ہیں جو کبھی سیراب نہیں ہوتے، ایک طالب دنیا، ایک طالب علم. تو تقابل میں کس کو پیش کیا حضور نے؟ کس کو کس کے تقابل میں پیش کیا، کس کے مقابل پیش کیا؟ طالب دنیا، طالب علم. بہرحال اس بات کا جائزہ لیجئے گا، اس مجلس میں آ کر، اس بزم میں آ کر، اس بارگاہ میں آ کر اگر صرف طلب دنیا کے ساتھ آئے تو خسارے کا سودا ہوگا. مل تو جائے گی دنیا، یہ وہ بارگاہ ہے جہاں سے کوئی بے مراد واپس نہیں جاتا،
کوئی نامراد واپس نہیں جاتا, ممکن نہیں ہے. اگر کوئی کہے کہ نامراد واپس جا رہا ہوں تو اس کے معنی یہ ہیں کہ یا وہ جھوٹا ہے یا یہ کہ اس کے دل میں کوئی مراد تھی ہی نہیں. ممکن نہیں ہے, ممکن نہیں ہے کہ دست خدا کی بارگاہ سے کوئی نامراد چلا ہے. بہرحال یہ خسارے کا سودا ہوگا اگر انسان یہاں صرف یہ نیتیں لے کے آئے کہ چلیں گے مجلس میں, مولا سے دعا مانگیں گے, خوب اچھا بڑا سا مکان مل جائے. اللہ آپ سب کو وسیع مکان عطا فرمائے, اس دنیا میں بھی ادارے آخرت میں. لیکن یہ چھوٹی چھوٹی باتیں, یہاں آئیے تو سوچ کے آئیے جا کہاں رہے ہیں. مانگیے تو یہ دیکھ کر کس سے مانگ رہے ہیں. اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے طلب, محمد اور آل محمد کا توسل, اللہ کے علاوہ تو کچھ ہے ہی نہیں نا, کچھ اور ہے؟ کچھ نہیں, اللہ ہے اور کچھ نہیں, اللہ ہی سب کچھ ہے, اللہ ہی سب کچھ عطا کرتا ہے. اللہ وہ ہے کہ جس نے محمد کو بنایا, اللہ وہ ہے جس نے علی کو بنایا. اس اللہ سے مانگیں اور محمد و علی کو بیچ میں ڈالیں اور صرف دنیا مانگے تو پستی ذوق نہیں تو کیا ہے. پستی ذوق ہے, کہاں جا کے کیا مانگ رہے ہیں, کس بارگاہ سے کیا مانگ رہے ہیں. اسی لیے مقام دعا میں بھی سوچنا چاہیے کہ ادب دعا کیا ہے. مقام دعا پہلے عرض کر چکا ہوں, اس وقت زبان پہ یہ بات آ گئی تو یہ چند جملے کہہ کے آگے بڑھوں کہ ایک شخص حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس لایا گیا, اس کے جسم میں بہت بیماریاں تھیں. علامہ شیخ بہائی نے اپنی اربعین میں یہ روایت نقل فرمائی ہے اور بہت سے علماء نے, خود شیخ بہائی بہت بڑا نام, سند ہے, سند شیخ بہائی کا نام. وہ شخص لایا گیا بیمار, مختلف تکلیفوں میں مبتلا, لوگ لے کے آئے. حضور نے مسکرا کے پوچھا تو نے اللہ سے کیا مانگا تھا. ذرا دیکھیے, وہ آیا ہے, لوگ لے کے آئے ہیں اور حضور اس سے پوچھ رہے ہیں کہ تو نے اللہ سے کیا مانگا تھا. اس کے معنی ہے کہ حضور کو خبر ہے اس نے کیا مانگا تھا. آج کل کے بے خبروں کو حضور کے علم کی خبر نہیں آئے. یہ حضور ہیں, وہ صحرا میں, بدو عرب صحرا میں رہنے والا بادیہ نشی, اس نے کس وقت کہاں کس صحرا کے گوشے میں کس رات کی تاریکی میں خدا سے کیا دعا کی, راز و نیاز کیا خدا سے, خبر ہے مصطفیٰ کو صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. اور یہیں ٹھہر کے بتا دوں, جس چیز کی خبر مصطفیٰ کو ہو جائے وہ علی سے چھپ نہیں سکتی. حضور نے پوچھا مسکرا کے تو نے اللہ سے کیا مانگا تھا,
اب وہ شرمایا. اس نے بھی تھا بدو ضرور مگر بڑے بڑے علاماؤں سے زیادہ فراست تھی اس کی. اس نے فوراً اس تیور سے، اس لہجے سے، اس انداز سوال سے سمجھ لیا کہ حضرت کو خبر ہے. اس نے یہ نہیں کہا یا حضرت پتہ نہیں کس وقت کیا دعا کی، میں نے تو بہت سی دعائیں کی، اب کون سی آپ پوچھ رہے ہیں. عیاری کی باتیں اس نے نہیں کی. اس نے کہا یا رسول اللہ میں نے دعا کی تھی کہ پروردگار میں بہت گناہگار ہوں، مجھے جو کچھ عذاب دینا ہو یہیں اسی دنیا میں دے دے، آخرت ہی رہے. اس نے اپنی سمجھ سے تو بہت اچھی دعا مانگی تھی. حضور نے مسکرا کے کہا کہ تو جس کریم کی بارگاہ میں گیا تھا اگر اس کریم سے دونوں جہان کی عافیت مانگتا تو کیا وہ نہ دیتا؟ اللہ اکبر، اللہ اکبر. دیکھو رب کیسا کریم ہے، دیکھو اللہ کیسا کریم ہے، اللہ کیسا کریم ہے. اگر اس کریم سے دونوں جہان کی عافیت مانگتے تو کیا نہ دیتا؟ اس کے بعد حضور نے کہا کہ اچھا دونوں جہان کی عافیت مانگو، ابھی میرے سامنے یوں دعا کرو، ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار. حضور کے حکم سے، حضور کے سامنے اس نے یہ دعا کی، یہ آیت پڑھی، فی الفور صحت یاب ہو کر گئے. دونوں جہان سنور گئے. کوئی مصطفیٰ سے توسل کرے اور حق سے مانگے تو دونوں جہان کی عافیت ملتی ہے، لیکن اگر براہ راست خدا سے مانگے اور مانگنے کا سلیقہ بھی نہ ہو تو پھر عجب نہیں کہ دنیا بھی بگڑ جائے اور آخرت بھی بگڑ جائے. یہ درمیان میں بات آ گئی، بظاہر میرے موضوع میں شامل نہیں ہے، لیکن بہرحال میں عرض یہ کر رہا تھا کہ یہاں اتنے بڑے مجمع میں کوئی دانشور ہوتا ہے، کوئی مزدور، کوئی سائنس کا ذوق رکھتا ہے، کوئی لٹریچر کا، کوئی صحافت کا ذوق رکھتا ہے، کوئی حکمت کا، کسی کا طرز تفکر حکیمانہ و فلسفیانہ ہوتا ہے، کسی کا ذوق عارفانہ ہوتا ہے، کوئی ہر چیز کو عقل و منطق کی ترازو پر تولتا ہے، کوئی دل کی ترازو پہ تولتا ہے، ہے نا؟ تو ذوق مختلف ہوتا ہے، کوئی طالب دنیا ہوتا ہے، کوئی طالب علم ہوتا ہے، کوئی طالب آخرت ہوتا ہے. ہماری کوشش یہ ہوتی ہے کہ ہر ایک کی تھوڑی تھوڑی طلب پوری ہو جائے، لیکن نسخے وہ ہوتے ہیں جو سب کے لیے یکساں طور پر ہوتے ہیں. کل میں نے توجہ دلائی تھی، تاکید کی تھی کہ قرآن مجید کی تلاوت کیا کریں. قرآن مجید میں یہی سورہ مبارکہ حمد، اس کے لیے حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا ہے کہ یہ سورہ سورہ شفا ہے. لوگوں کو کلام حق کی عظمت کا اندازہ نہیں ہے. عیسیٰ علیہ السلام کی مجلسوں میں جاتے ہیں، جب کوئی کہتا ہے فاتحہ تو بس رسمی طور پہ فاتحہ پڑھ دیتے ہیں. آپ کو علم ہے اس سورہ فاتحہ کی عظمت کتنی، اس کا جلال کیا ہے، اس کا جمال کیا ہے، اس کی نورانیت کیا ہے، اس کی عظمت کیا ہے؟ ایک سورہ فاتحہ. اگر میں یہ دعویٰ کروں تو غلط نہیں ہے کہ یہ زمین و آسمان اگر قائم ہے تو سورہ فاتحہ کی برکت سے. سورہ فاتحہ صدائے حال مصطفیٰ ہے. سورہ فاتحہ
خود حضور نے فرمایا سورہ شفا ہے. جب لوگ آتے ہیں مولانا یہ بیماری وہ بیماری, میں کہتا ہوں کہ 7 مرتبہ سورہ الحمد پڑھ کر روزانہ دعا کی جا کیجئے, پروردگار سورہ حمد کا واسطہ اور محمد و آل محمد کا واسطہ مجھے تمام اخلاقی روحانی اور جسمانی بیماریوں سے صحت و شفا عطا فرما. کچھ تو میں نے دیکھا کہ متاثر ہوتے ہیں اور یہ نسخہ لے کے جاتے ہیں, کچھ میرا منہ دیکھتے رہتے ہیں, وہ یہ سمجھتے ہیں نعوذ باللہ نعوذ باللہ نعوذ باللہ کہ میں نے ٹال دیا. استغفر اللہ رب العالمین استغفر اللہ رب العالمین. یعنی میں نے کہا سورہ حمد 7 مرتبہ پڑھ لیا کیجئے, اب انہیں اور انتظار رہتا ہے. جیسے میں کہوں کہ پورا سورہ بقرہ ختم کیا کیجئے, تب ذوق کی تسکین ہوگی. میں اپنی طرف سے کچھ نہیں کہتا جب تک کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حدیث سامنے نہ ہو. یہ برصغیر مثال کا ہے, لیکن کل ایک نسخہ دیا تھا کیا 10 آیتیں, آج یہ دوسرا نسخہ ہے. ہر رات نماز عشاء کے بعد سونے سے پہلے 3 بار یا 5 بار یا 14 بار جتنی توفیق ہو درود پڑھیے, اس کے بعد 7 مرتبہ سورہ حمد پڑھیے بسم اللہ کے ساتھ, ہر مرتبہ بسم اللہ, پھر 3 بار یا 5 بار یا 14 بار درود پڑھیے, اس کے بعد کہیے پروردگار اس سورہ حمد کا واسطہ, سورہ حمد کا واسطہ محمد اور آل محمد کا واسطہ میری روح سے میرے نفس سے میرے جسم سے جتنی بیماریاں ہیں. اس کے بعد گننا شروع کیجئے پروردگار, شرک کفر بدعت نفاق حسد کینہ بے یقینی غیظ و غضب جتنی اخلاقی برائیاں آپ سوچ سکتے ہیں یا آپ نے اندر محسوس کرتے ہیں انہیں گنیے حق کے سامنے بتائیے پروردگار, اسے علم ہے, آپ کہیے پروردگار ان بیماریوں سے اور میرے جسم کی جتنی بیماریاں ہیں ان سے مجھے صحت و شفا عطا فرما, ان بیماریوں اور برائیوں کو مجھ سے دور فرما. آج سے یہ نسخہ اختیار کیجئے, کر کے دیکھیے, 40 دن کے اندر آپ کی شخصیت کچھ اور ہوگی, مگر چھوڑیے گا نہیں پھر یہ نسخہ, یہ زندگی بھر کا نسخہ ہے, کوئی 2-4 گھنٹے کا نسخہ تو نہیں ہے. دو چار گھنٹے تو نہیں لگیں گے, 7 مرتبہ سورہ حمد پڑھنا, 14 مرتبہ درود, 14 مرتبہ درود, کل 10 منٹ. آپ اپنے وجود کو 10 منٹ نہیں دے سکتے, کس کو, کسی اور کو نہیں, اپنے وجود کو. آپ کو کچھ بننا ہے نہیں بننا ہے, صحت مند رہنا ہے نہیں رہنا ہے, نفس کو صحت مند رہنا ہے, روح کو صحت مند رہنا ہے, جسم کو صحت مند رہنا ہے, کارنامے بجا لانے ہیں, بندگی کرنا ہے حق کی. حق کی بندگی کے لیے جسم و جان توانا ہونی چاہیے, ٹھیک ہے؟ تو انشاءاللہ یہ نسخہ آپ حضرات اختیار کریں, اور اس کے علاوہ جتنا جس کا حسب توفیق قرآن کی تلاوت کریں, اور جب تلاوت کریں تو یہ یاد رکھیں کہ ہر شخص کے حسب ظرف, ہر شخص کی سطح وجودی کے مطابق اللہ کا کلام فیضان رکھتا ہے, اللہ کا کلام فیضان رکھتا ہے, تجلی رکھتا ہے. سورہ مبارکہ دہر پڑھیے, اللہ اکبر. یہ سورہ عام مفسرین نے جو کچھ لکھا ہے وہ پڑھ لیجئے گا, لیکن اسی سورہ مبارکہ کی تفسیر میں سائنس اور حکمت کے دروازے کھل جاتے ہیں پہلی ہی آیت میں, خاص طور سے انسانیات شناسی کا علم. هل اتى على الانسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا. اس سورہ کے دو نام ہیں, ایک سورہ دہر اور ایک سورہ انسان. چونکہ پہلی ہی آیت میں دونوں الفاظ ہیں,
سورہ انسان، لفظ انسان بھی ہے لفظ دہر بھی ہے. حل اتا علی الانسان، لفظ انسان آ گیا، حین من الدہر، دہر کا لفظ آ گیا. تو اس سورہ کو بہت سے حضرات سورۃ الانسان کہتے ہیں، بہت سے حضرات سورہ دہر کہتے ہیں. سورہ کب نازل ہوا، کہاں نازل ہوا، اس میں مفسرین میں اختلاف ہے. کچھ کہتے ہیں کہ یہ سورہ مکے میں نازل ہوا، کچھ کہتے ہیں یہ سورہ مدینہ میں نازل ہوا، کچھ کہتے ہیں یہ سورہ تو مکے میں نازل ہوا تھا لیکن اس کی چند آیتیں مدینہ میں نازل ہوئیں. کچھ کہتے ہیں نہیں، پورا سورہ مکے میں نازل ہوا تھا لیکن یہ چند آیتیں دوبارہ مدینہ میں جبرائیل نے آ کر سنائیں. اچھا، جبرائیل نے آ کر سنائی پر میں اپنا ایک جملہ سنا دوں جو بعض حضرات کو گراں گزرا تھا. اب چونکہ گراں گزرا تھا تو وزن اٹھوانے کی بھی مشق کرانی چاہیے نا. وزن، اگر کوئی وزن نہ اٹھتا ہو تو اسے بار بار اٹھانا چاہیے، بار بار اٹھانا چاہیے، یہاں تک کہ اٹھانے کے قابل ہو جائے. اب جناب والا، یہ میں نے جملہ عرض کیا تھا کہیں، اور پھر عرض کر رہا ہوں، چونکہ لاہور میں نہیں کہا تھا اس لیے عاشقان ساکنان لاہور کی نظر کر رہا ہوں یہ جملہ. کہ بعض حضرات یہ سمجھتے ہیں کہ ملائکہ کا وجود، ملائکہ کی شخصیتیں آن حضرت سے افضل ہیں، انبیاء سے افضل ہیں اور آن حضرت سے بھی افضل ہیں. اور وہ سمجھتے ہیں کہ حضرت جبرائیل نعوذ باللہ رسول کے استاد ہیں اور رسول کے گائیڈ ہیں. اپنا اپنا ذوق، اپنا اپنی اپنی فہم، اور وہ یہ کہتے ہیں، یہ برداشت نہیں کر پاتے جو میری زبان سے نکل گئی تھی ایک بات گزشتہ سال، آپ حضرات سن چکے ہوں گے لیکن پھر سن لیجئے، کہ یہ نہ سمجھیے گا کہ پیغمبر کا جبرائیل کی زبان سے قرآن سننا پیغمبر کے لیے شرف کی بات ہے. جبرائیل کا پیغمبر کو آ کر قرآن سنانا جبرائیل کے لیے شرف کی بات ہے. جبرائیل کے لیے شرف کی بات ہے، جبرائیل علیہ الصلاۃ والسلام، جبرائیل کا مرتبہ اپنی جگہ. یہ بات جبرائیل کی توہین نہیں ہے، یہ بات جبرائیل کی دشمنی نہیں ہے، یہ جبرائیل کا شرف ہے، یہ جبرائیل کی فضیلت ہے کہ وہ کس کو آ کر قرآن سنا رہے ہیں، کس کی بارگاہ میں حاضری دے رہے ہیں. محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، خاتم النبیین، ان کی بارگاہ میں حاضری دے رہے ہیں، آ کے قرآن سنا رہے ہیں. یہ سب مغالطے ہیں. یہ بالکل ویسے ہی جیسے میرا بہت پرانا جملہ، یاد رہنا چاہیے آپ حضرات کو، یاد رہنا چاہیے، لیکن جملہ ایسا ہے لاکھ آپ یاد رکھیں، جتنی بار دہراؤں گا لذت میں کمی نہیں آئے گی. آپ کے خطبہ، آپ کے شعرا یہ سمجھتے ہیں کہ خانہ کعبہ میں پیدا ہو جانا حضرت علی کی فضیلت ہے. کیا ذوق ہے، کیا ذوق ہے، کیا سمجھیں، خانہ کعبہ میں پیدا ہو جانا، جوف کعبہ میں پیدا ہونا علی کی فضیلت ہے. خانہ کعبہ میں پیدا ہو جانا خانہ کعبہ کی فضیلت ہے. یہ کوئی خطیبانہ جملہ نہیں ہے،
یہ کوئی خطیبانہ جملہ نہیں، یہ نہیں کہ جوش خطابت میں کہہ دیا ہوگا، کسی صاحب سے جا کے کہیے کہ آج مولانا فلاں صاحب نے یہ جملہ کہا، تو وہ ہو سکتا ہے تبصرہ ارے بھائی جوش خطابت میں کہہ دیا ہوگا، کوئی جوش خطابت نہیں، میں ہوش قراءت کے ساتھ کہہ رہا ہوں، جوش خطابت کے ساتھ نہیں، کوئی جوش نہیں ہے، عقل و منطق کی ترازو پر یا وحی و نقل کی ترازو پر، دونوں ترازو پر یہ جملہ میرا کھرا اترے گا، کانٹے کی ترازو پہ کھرا اترے گا۔ خانہ کعبہ میں پیدا ہو جانا علی ابن ابی طالب کا خانہ کعبہ کے لیے شرف ہے، علی ابن ابی طالب کا خانہ کعبہ میں پیدا ہو جانا سبب بن گیا کہ کعبہ قبلہ بن گیا، ورنہ یقین کیجئے جہاں علی پیدا ہو جاتے وہی قبلہ ہوتا۔ جو لوگ یہ تو ایسے ہی برسبی نے تذکرہ کہہ دیا، موضوع بدلنے نہ پائے اس لیے کھینچوں عنان کلام، عرض یہ کر رہا تھا کہ بعض حضرات یہ سمجھتے ہیں کہ حضور کے کو آ کر جبرائیل کا سنانا حضور کے لیے شرف ہے، نہیں یہ جبرائیل کے لیے شرف ہے، یہ جبرائیل کا شرف ہے، یہ ان کی عظمت ہے، یہ ان کی اہمیت ہے کہ حق سبحانہ و تعالیٰ نے ان کو مأمور کیا ہے کہ تم میرا کلام مصطفیٰ تک پہنچاؤ گے، یہ ان کا شرف ہے، کوئی اور اس منزلت کا فرشتہ نہیں ہے کہ جسے حق سبحانہ و تعالیٰ اپنے اور اپنے حبیب کے درمیان قاصد و نامبر ٹھہرائے، یہ جبرائیل کا شرف ہے۔ تو جبرائیل بار بار آتے تھے، جبرائیل تو بہانے ڈھونڈتے تھے آنے کے لیے، جبرائیل اور جبرائیل کے ساتھ ملائکہ تو خدمت گزاری کے بہانے ڈھونڈتے تھے، تو یہ مکے میں ہوا ہوگا نازل سورہ دہر، لیکن اس کی کچھ آیتیں یا پورا سورہ دوبارہ مدینے میں سنانے کے لیے وہ معمور ہوئے، ہمارے نقطہ نظر سے تو پورا سورہ ہی مدنی ہے، ہمیں اس میں کوئی شک و شبہ نہیں ہے، لیکن یہ اختلاف اس روح مسئلہ پر کوئی اثر نہیں ڈالتا۔ جو لوگ انکار کرتے ہیں، جو لوگ انکار کرتے ہیں کہ یہ سورہ مدنی نہیں مکی ہے، ان کی غرض بس ایک ہوتی ہے، یہ ثابت نہ ہونے پائے کہ یہ سورہ فضیلت اہل بیت میں نازل ہوا ہے۔ ارے یہ سورہ مکے میں نازل ہو تو ان کی فضیلت میں ہے، مدینے میں نازل ہو تو ان کی فضیلت میں کہیں نازل ہو، اور ایک اس سورے پہ کیا موقوف، پورا قرآن بسم اللہ سے والناس تک ان کی فضیلت میں ہے، جتنی مدح کی آیتیں ہیں وہ ان کی فضیلت میں، جتنی مذمت اور لعن کی آیتیں ہیں وہ ان کے دشمنوں کی شان میں، باجماعت نماز کے آداب سیکھیے، جب امام قرأت کر رہا ہو تو ماموم کو خاموش رہنا چاہیے، ایک صلوات پڑھیے محمد و یہ سورہ مکے میں نازل ہو تو ان کی فضیلت میں، مدینے میں نازل ہو تو ان کی فضیلت میں،
جن لوگوں نے یہ نزاع تفسیر میں کرنے کی کوشش کی کہ یہ سورہ مکی ہے یا مدنی، ان کی غرض صرف ایک ہے کہ وہ یہ ثابت کریں کہ یہ سورہ اہل بیت مصطفیٰ، کس کی؟ اہل بیت، اہل بیت مصطفیٰ کی شان میں نہیں ہے. پتہ نہیں وہ کیسے لوگ ہیں جو جناب مصطفیٰ پہ ایمان لاتے ہیں اور ہمیشہ کوشش ہوتی ہے کہ اہل بیت مصطفیٰ کی فضیلت کم ہوتی جائے. کیا ذوق ہے، کیا عشق ہے. حضور کا کلمہ پڑھتے ہیں، اور چاہتے ہیں کہ حضور اور حضور کے اہل بیت کی فضیلتیں بیان نہ ہوں. جہاں کوئی روایت آئے اسے کہیں یہ ضعیف ہے، جہاں کوئی آیت آئے کہیں نہیں اس کی تاویل یہ نہیں وہ ہے. فضیلتوں پہ بعد میں گفتگو ہوگی، حکمتوں پہ ہو جائے. کہاں ہیں حکیمانہ تفکر رکھنے والے، کہاں ہیں فلسفیانہ ویژن رکھنے والے، کہاں ہیں سائنسی تدبر رکھنے والے. سنیں قرآن مجید کس چیز کی دعوت دے رہا ہے. قرآن مجید سوال کے انداز میں کلام کر رہا ہے. حل اتا علی الانسان حین من الدہر، کیا کوئی ایسا لمحہ آیا، نامتناہی لامتناہی سلسلہ دہر میں، کہ جب یہ انسان قابل ذکر نہ تھا. اچھا یہاں پر ایک فکر مند ذہن، متفکر ذہن، مفکر ذہن، سوچنے والا ذہن مجبور ہے سوچنے پر کہ نیچر آف ٹائم کیا ہے، وقت کیا ہے، مجبور ہے. قرآن مجید میں یوں بھی انسان سوچتا رہتا ہے، ہر انسان سوچتا ہے وقت کیا ہے. یہ جو آپ کی کلائی پہ گھڑی لگی ہوئی ہے یہ وقت کو تھوڑی بتاتی ہے، حقیقت وقت کچھ اور ہے، حقیقت زمان کچھ اور ہے، حقیقت دہر کچھ اور ہے. آئنسٹائن، نیوٹن، اور اس کے بعد آئنسٹائن، اور اس کے بعد سائنسدانوں کا ایک سلسلہ ہے جو وقت کی حقیقت پہ غور کر رہے ہیں، اور ابھی تک وقت کا طلسم حل نہیں کر پائے. تو کیوں نہ سورہ مبارک دہر کی اس پہلی ہی آیت سے آپ اپنے چراغ فکر کو روشن کریں اور قرآن کے تصور وقت کو در کو دریافت کریں. قرآن نے وقت کو کس طرح اور کس کس طرح انٹروڈیوس کیا ہے. عام طور پر انگریزی میں آپ لے دے کے ایک لفظ ٹائم استعمال کرتے ہیں، حالانکہ اور بھی الفاظ ہیں مل جائیں گے، میں یہ نہیں کہہ رہا ہوں کہ اس زبان میں نہیں ہیں اور الفاظ. اردو میں لے دے کر دو الفاظ ہیں، زمان یا وقت، اور یہ دونوں الفاظ بھی ظاہر عربی سے آئے ہیں. عربی میں وقت ایک لفظ ہے، زمان ایک لفظ ہے، اجل ایک لفظ ہے، عصر ایک لفظ ہے، امد ایک لفظ ہے، دہر ایک لفظ ہے، سرمد ایک لفظ ہے، اور ان میں سے بیشتر الفاظ قرآن مجید میں آئے ہیں. یہ عمر جو انسان کو ملی ہے اس کو اجل مسمی کہا ہے قرآن مجید نے ایک سے زائد مقامات پر. اس پوری کائنات کی عمر کو بھی اجل مسمی کہا ہے قرآن مجید نے. انسان کی عمر وہ بھی اجل مسمی، کائنات کی عمر وہ بھی اجل مسمی. تو ایک جگہ اجل مسمی کہا گیا، اجل کہا گیا، اجل کے معنی صرف موت کے نہیں ہیں. اجل مسمی عمر، وقت کا ایک خاص معین پیمانہ، معین مقدار. اور پھر وقت کا لفظ سے بھی مشتق، اس روٹ ورڈ سے بھی مشتق کلمات آئے ہیں. دہر کا کلمہ اسی آیت میں موجود، سرمد کا کلمہ بھی آیا، سرمد کا کلمہ سورہ مبارکہ قصص میں آیا.
اب ان تمام کلمات کے پیچھے معنویت کیا ہے، کوئی معنویت ہے یا نہیں ہے؟ توجہ رکھیے گا، ایک خاص حکیمانہ بحث ہے، وہ بھی آپ کی نظر کر رہا ہوں، خالص فلسفیانہ بحث ہے، لیکن ضرورت ہے کہ یہ بحثیں بھی آپ کے گوش گزار ہوتی رہیں. دیکھیے، کائنات میں دو طرح کی چیزیں ہیں، کچھ چیزیں ہیں ثابت اور کچھ چیزیں ہیں متغیر. کچھ چیزوں میں مسلسل چینج اور تغیر آ رہا ہے اور کچھ چیزیں ثابت ہیں. اس کی سب سے قریب کی مثال کیا ہوگی؟ کیسے مانیں کہ کچھ چیزیں ثابت ہیں کچھ متغیر؟ اپنے گریبان وجود میں جھانک کر دیکھیے. آپ جب پیدا ہوئے تھے تو کیسے ننھے مننے سے تھے اور کیسے معصوم تھے، اور پھر آپ بڑھتے چلے گئے، اور جب بڑھتے چلے گئے تو آپ کے جسم میں تغیر ہوا، آپ کی سیرت و کردار نے نشو و نما پا کر رنگ رنگ کے کردار ادا کیے، اور آپ کے خد و خال میں فرق آیا، آپ کے بالکل بچپن کی تصویر آپ کے بڑھاپے کی تصویر سے ملا کے دیکھی جائے تو شاید آپ کو بھی یقین نہ آئے کہ آپ کا یہ چہرہ جو بڑھاپے میں جیسا ہے اس کی اصل یہ معصوم صورت تھی. یہ آپ کے ظاہر میں تغیر آ رہا ہے، چینج ہے یا نہیں، لیکن اسی کے ساتھ آپ کی اصل شخصیت برقرار ہے، اصل شخصیت ثابت ہے، جس کی اچھی بری دونوں مثالیں دی جا سکتی ہیں. ایک بری مثال کراچی میں دی تھی، اچھی مثال یہاں دے دیتا ہوں، یا برداشت کیجیے گا تو دونوں مثالیں دے دوں گا. اچھی مثال یہ ہے کہ آپ نے 18-20 برس کی عمر میں کوئی پلان تیار کیا، کوئی منصوبہ بنایا کہ ہمیں اپنی زندگی میں یہ گول اچیو کرنا ہے، یہ ٹارگیٹ اچیو کرنا ہے، یہاں تک پہنچنا ہے. آپ کا جسم بدلتا رہا، شخصیت بدلتی رہی، تجربات گوناگون زندگی کے ہوتے رہے، لیکن وہ عہد آپ کا برقرار رہا آخر تک، روح کو اسی چیز کی طلب رہی، اور جب وہ چیز آپ کو ملی تو آپ کی عمر ہو چکی تھی، فرض کیجئے اس وقت 80 برس یا 90 برس. طلب آپ کے دل میں کب پیدا ہوئی تھی؟ 18-20 برس کی عمر میں. ملی کب؟ 80-90 برس کی سن میں. آپ ہی کو ملی یا کسی اور کو؟ سائنسداں تو کہتے ہیں کہ آپ کا پورا وجود تبدیل ہو چکا ہے، آپ کے تمام خلیے، تمام سیلز سب چینج ہوتے رہتے ہیں یا نہیں. سر سے پاؤں تک پورا وجود، سائنس کہتی ہے کہ چینج ہو جاتا ہے کچھ دنوں میں، کوئی خلیہ بھی پرانا باقی نہیں رہتا، کوئی سیل بھی پرانا باقی نہیں رہتا. تو آپ نے 18 برس کی عمر میں کوئی آرزو کی تھی، وہ وجود باقی رہا یا نہیں؟ سائنس کہتی ہے باقی نہیں رہا. 80 یا 90 برس کی عمر میں جب آپ کو وہ نعمت ملی تو خوشی ہوئی یا نہیں؟ آپ نے کہا کہ ہمیں مل گئی چیز. ہمیں مل گئی؟ کسے مل گئی؟ اس 18 برس کے جوان کو ملی یا 90 برس کے انسان کو؟ اسی کو ملی یا کسی اور کو؟ معلوم ہوا آپ کے وجود کا ایک رخ تبدیل ہو رہا ہے، ایک ثابت ہے. تقریب ذہن کے لیے مثال دے رہا ہوں. دوسری مثال، انشاءاللہ مجلس میں کچھ ججز صاحبان بھی ہوں گے، ضرور ہوں گے. کسی نے گناہ کیا ہو کوئی 20 برس کی عمر میں یا 25 برس کی عمر میں، ایسا گناہ جو قابل تعزیر ہو، جس میں سزا ضروری ہو، قابل حد ہو، اور مقدمے تو چلتے ہیں ماشاءاللہ، آپ جانتے ہیں. میں شاہد ہوں، میں جس شہر کا رہنے والا ہوں ہندوستان میں، اس شہر میں زمین کا ایک مقدمہ پورے 125 برس چلا ہے.
اس کے بعد بھی مقدمہ فیصل نہیں ہوا، فیصل کرایا گیا، لوور کورٹ سے شروع ہوا اور پوزیشن میں پہنچا اور پھر ہائی کورٹ میں پہنچا اور پھر دوبارہ اپیل ہائی کورٹ ہی میں ہوئی اور پھر وہ سپریم کورٹ میں پہنچا اور پھر وہ جو ہمارا لیگل سسٹم ہے، عدلیہ کا سسٹم ہے، وہ تو آپ جانتے ہی ہیں کیسا ہے، آپ کو کچھ زیادہ ہی تجربہ ہوگا ماشاءاللہ. بہرحال اگر کسی شخص نے 25 برس کی عمر میں کوئی گناہ کر لیا اور اس کو سزا سنائی جج صاحب نے جب اس کی عمر ہو چکی تھی 65 سال یا 75 سال یا 85 سال، تو اسے حق ہے یہ کہنے کا کہ صاحب موٹی موٹی سائنس کی کتابیں لا کے سامنے رکھے کہ آپ پڑھے لکھے ہیں جج صاحب، آپ یوں ہی بن گئے چیف جسٹس یا جسٹس؟ ارے کچھ پڑھا لکھا ہے، سائنس کی خبر ہے، حکمت کی خبر ہے، فلسفے کی خبر ہے. سائنس کہتی ہے میرا وجود تبدیل ہو گیا، میں وہ نہیں ہوں جو تھا، جسم میں ایک ٹیشو ایک سیل بھی وہ پرانا نہیں ہے، میں بالکل تبدیل ہو چکا. وہ 25 برس کے انسان نے گناہ کیا تھا، آپ سزا مجھے کیوں دے رہے ہیں؟ دنیا کی کوئی عدالت یہ آرگومنٹ تسلیم کرے گی؟ ارے سائنسی حقائق ہیں پھر بھی تسلیم نہیں کریں گے، سائنسی حقائق ہیں پھر بھی تسلیم نہیں کریں گے. وہ کہیں گے جی ہاں وہ سائنس اپنی جگہ، عدالت اپنی جگہ، اس لیے کہ آپ وہی ہیں جو تھے، آپ کا جسم بدلا ہے، جسم میں تغیرات ہوئے ہیں لیکن آپ وہی ہیں. توجہ ہے، جسم میں تغیرات ہوئے اگر آپ وہی ہیں، اس کے معنی ہے کہ آپ کو یہ تجربہ ہے کہ آپ کے وجود میں اس مختصر سی عمر میں بھی تجربہ ہو جاتا ہے کہ ایک عنصر وجود، وجود کا ایک چہرہ، وجود کا ایک رخ، وجود کا ایک فیز، وہ ثابت ہے، ایک متغیر. اتنی بات سامنے آ گئی، سمجھ میں آ گئی اچھی طرح؟ اب سوال پیدا ہوتا ہے کہ ان دو چیزوں میں، ایک ہے ثابت ایک ہے متغیر، ان دونوں میں رشتے کئی طرح کے ہو سکتے ہیں. یہ سب سمجھ لیجئے پھر آپ کو سمجھ میں آئیں گی فضیلت کی روایتیں. آپ کے وجود میں دو چیزیں، ایک ثابت ایک متغیر. اچھا ثابت و متغیر میں کیا رشتہ ہوتا ہے؟ ایک رشتہ ہوتا ہے متغیر کا متغیر سے، ایک رشتہ ہوتا ہے متغیر کا ثابت سے، ایک رشتہ ہوتا ہے ثابت کا ثابت سے، چوتھا کوئی رشتہ متصور نہیں ہے. جو رشتہ متغیر سے متغیر میں ہوتا ہے وہ ہوتا ہے ظرف زمان میں. متغیر سے متغیر کا رشتہ ہوتا ہے ظرف زمان میں، متغیر سے ثابت کا رشتہ ہوتا ہے ظرف دہر میں. ثابت کا ثابت سے رشتہ ہوتا ہے ظرف سرمد میں. واضح ہے؟ متغیر کا متغیر سے رشتہ ظرف زمان میں، متغیر سے ثابت کا رشتہ ظرف دہر میں، ثابت سے ثابت کا رشتہ ظرف سرمد میں. تین طرح کے وقت کا تصور پہلے ڈیولپ کیجئے. اور اس کے بعد غور کیجئے کہ پروردگار فرما رہا ہے حل اتا علی الانسان حین من الدہر لم یکن شیئا مذکورا، کیا اس انسان پر ظرف دہر میں کوئی ایسا وقت گزرا ہے کہ یہ قابل ذکر نہ رہا ہو؟ لفظ دہر کے معنی تلاش کیجئے جا کر مفسرین نے کیے ہیں یا نہیں. وقت سے دہر کا فرق کیا ہے؟ زمان سے دہر کا فرق کیا ہے؟ دہر سے زرمت کا فرق کیا ہے؟ جب ایک ایک کلمے پہ بحث نہیں ہوگی تو تفسیر کیسے پوری ہو جائے گی؟ اور جب تفسیر نہیں ہوگی تو تاویل تک کیسے پہنچیں گے؟ پہلے سمجھ میں تو آئے کہ دہر کسے کہتے ہیں؟ دہر کہتے ہیں متغیر کا ثابت سے تعلق، متغیر کا ثابت سے تعلق، جس ظرف میں ہوتا ہے اسے کہتے ہیں دہر.
متغیر سے ثابت کا تعلق جس ظرف میں ہوتا ہے اسے کہتے ہیں ظرف دہر، وعاء دہر۔ اب تلاش کیجئے کہ کائنات کی ثابت حقیقتیں کون ہیں اور متغیر کون، پھر سوچئے کہ کس انسان کو جھنجھوڑا جا رہا ہے۔ ہمارے سامنے ایک ثابت حقیقت وہ ہے جو کہتی ہے کنتو نبیاً وآدم بین الماء والطین، میں اس وقت بھی نبی تھا جب آدم آب و گل کے درمیان تھے۔ کون ثابت تھا، کون متغیر، کس کا کس سے رشتہ ہو رہا ہے؟ صلوات پڑھ دیں محمد و آل محمد۔ ایک وہ حقیقت ہے جو کہہ رہی ہے کن تو نبیان، میں اس وقت بھی نبی تھا۔ آدم پہلے خاک کے پتلے کی شکل میں آئے، پھر ان میں روح پھونکی گئی تو انسان بنے، پھر انہیں نبی بنایا گیا۔ کب بنایا گیا؟ جب اللہ سبحانہ وتعالی نے کہا وَعَلَّمَ آدَمَ الْأَسْمَا كُلَّهَا، جب اللہ نے علم دیا تو ان کا مرتبہ اور بڑھا۔ یہ تغیر ذات آدم میں ہو رہا ہے۔ اور آدم کے ساتھ تمام نبیوں کی تاریخ پڑھیے، تمام نبیوں کے متعلق قرآن مجید نے جب بھی نبوت کا ذکر کیا تو لفظ جعل استعمال کیا۔ ہم نے انہیں نبی بنایا، ہم نے آدم کو نبی بنایا، ہم نے نوح کو نبی بنایا، ہم نے ابراہیم کو نبی بنایا، ہم نے عیسیٰ کو نبی بنایا، ہم نے موسیٰ کو نبی بنایا، ہم نے یحییٰ کو نبی بنایا۔ ہر نبی کو قرآن نے لفظ جعل سے کہا ہے بنایا۔ جب ہمارے پیغمبر کا ذکر جہاں جہاں آیا ہے بنایا کے لفظ سے نہیں آیا ہے، بھیجا، ہم نے بھیجا۔ یہ متغیر ہیں وہ ثابت۔ صلوات پڑھیں محمد و آل محمد۔ قرآن کی زبان کیا؟ پہلے تلاش کرو قرآن کا کنسیپٹ آف ٹائم کیا ہے۔ قرآن نے کتنے قسم کے ٹائم زون مقرر کیے ہیں، قرآن مجید نے کتنے قسم کے عالموں سے انٹروڈیوس کیا ہے، کتنے جہانوں سے انٹروڈیوس کیا ہے۔ قرآن نے کہیں وقت کا لفظ استعمال کیا تو کیا معنی ہے، کہیں سرمد کا لفظ استعمال کیا تو کیا معنی ہے، کہیں دہر کا لفظ استعمال کیا تو کیا معنی ہے، دہر کے ساتھ حین کا لفظ استعمال کیا تو کیا معنی ہے۔ هل اتى على الانسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا، پہلے عام انسان کو مخاطب کر کے کہا کہ تو اپنی حقیقت کو پہچان لے، اس کے بعد قصیدہ محمد و آل محمد کا شروع ہوا۔ صلوات پڑھیں محمد و آل محمد۔ یہ سورہ دہر ہے، قصیدے کی شان ہوتی ہے۔ اب پھر سناؤں پرانا سبق، میں پڑھ چکا ہوں، یہاں بھی مجھے یاد ہے۔ اگر حافظہ میرا جواب نہیں دے رہا ہے تو آپ لوگوں کا حافظہ جواب دے جائے تو خطیب کے حق میں نعمت ہوتی ہے۔ وہ اپنی پڑھی ہوئی بات دوبارہ دہرانے کے لیے اسے موقع مل جاتا ہے۔ یاد ہے نا کلاس، میں اکثر کہتا ہوں اور یہ بار بار کہنے کی بات ہے،
کلاسیکی ذوق پیدا کیجئے لٹریچر کا، حکیمانہ ذوق کے ساتھ، فلسفے کے ذوق کے ساتھ، منطق کے ذوق کے ساتھ، منطقی توازن کے ساتھ ادب کا ذوق پیدا کیجئے، شعر کا ذوق پیدا کیجئے۔ شعر و ادب بھی وہ ملکات ہیں جو حق نے انسان کو عطا کیے ہیں۔ یہ انسان حیوان ناطق ہے، تو اس حیوان ناطق کی ناطقیت کا ایک رخ منطق ہے، ایک رخ نطق، حسن کلام، حسن نطق۔ تو کلاسیکی لٹریچر پڑھا کیجئے، دیکھیے کلاسیکی لٹریچر میں جو قصیدہ ہوتا ہے اس کی کیا کیفیت ہوتی ہے۔ ذوق کا قصیدہ، سودا کا قصیدہ، انوری کا قصیدہ، سعدی کے قصیدے، کسی بھی بڑے شاعر کے قصیدے پڑھیے۔ پہلے مطلع ہوتا ہے، پھر حسن مطلع ہوتا ہے، اس کے بعد پھر تشبیب ہوتی ہے۔ اب نہ مطلع میں ممدوح کا کہیں ذکر، نہ حسن مطلع میں، نہ تشبیب میں۔ اس کے بعد گریز کا ایک شعر ہوتا ہے، گریز کے بعد مدح شروع ہوتی ہے۔ جتنے کلاسیکی قصیدے ہیں سب میں یہ اجزاء قصیدہ یہ ہیں۔ مدح کرنی ہے ان ثابت حقیقتوں کی، جنہیں حق نے انسانوں کی ہدایت کے لیے اس عالم متغیر میں بھیجا ہے۔ ان نوری وجودات کی مدح کرنی ہے جو ہیں اصل میں فلک نشین، مگر انہیں بھیجا ہے زمین گزینوں کی ہدایت کے لیے۔ اپنا شعر سنانا نہیں چاہیے، یہ بڑا ظلم ہے کہ نثر بھی سنائے کوئی اپنی اور پھر شعر بھی سنائے، مگر مجھے جی چاہتا ہے کہ یہ مطلب آپ کی نظر کر دوں کہ زمین پر بھیج کے حق نے فلک نشینوں کو۔ یاد ہے نا اس شعر کا پس منظر، تو آپ حضرات کے ذہنوں میں ہوگا، بس رہنے دیجئے۔ زمین پر بھیج کے حق نے فلک نشینوں کو، فلک کی راہ دکھائی زمین گزینوں کو۔ فلک کی راہ دکھائی زمین گزینوں کو، انوار محمد و آل محمد علیہم الصلاۃ والسلام ہماری جانیں قربان ہو جائیں ان کے خاک قدم پر، ہماری روحیں قربان ہو جائیں ان کے خاک قدم پر۔ ان کا مرتبہ، ان کا مقام، ان کی نوری حقیقت اپنی جگہ۔ کل روایت سنا چکا ہوں، حضرت ابو عبداللہ الحسین علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا تھا، کنا اشباح نور ندور حول عرش الرحمن، ہم نور کے پیکر تھے، عرش الرحمن کے گرد طواف کرتے تھے۔ ونعلم الملائکۃ التسبیحہ والتحمیدہ والتحلیل، ملائکہ کو ہم سکھاتے تھے، کلمہ لا الہ الا اللہ سکھاتے تھے، تسبیح سکھاتے تھے۔ یہ ثابت حقیقتیں تھیں، ان کا قصیدہ پڑھنا ہے، ان کی مدح کرنی ہے۔ کس کے سامنے؟ ان آنی و فانی انسانوں کے سامنے۔ اس لیے شروع قصیدہ وہاں سے ہوا۔ مطلع کیا کہا؟ هل اتى على الانسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا۔ ارے تم اپنی حقیقت تو جانو، 40 برس پہلے کہاں تھے، 50 برس پہلے کہاں تھے، 60 برس پہلے کہاں تھے، 100 برس پہلے کہاں تھے؟ آج تم علامہ بنے پھر رہے ہو، اس سے پہلے کیا تھے؟ ماں کے پیٹ سے جاہل پیدا ہوئے تھے۔ اب تم ان کو سمجھنے کی کوشش کرو جو ہمیشہ سے ہیں، ان کو سمجھنے کی کوشش کرو جو دنیا میں آئے تو علم لے کر آئے۔ هل اتى على الانسان حين من الدهر، ہاں مگر اسی میں فضائل کے ساتھ ساتھ، مناقب کے ساتھ ساتھ، سائنسی تفکر اور حکیمانہ تفکر کے لیے پوری دعوت ہے، یاد رکھیے گا۔ حکیمانہ تفکر، سائنسی تفکر دونوں، سائنسی بھی حکیمت، دونوں میں فرق ہے، دونوں میں فرق ہے، ایک چیز نہیں ہے۔
دونوں ایک دوسرے سے دست و گریبا ہیں مگر دونوں میں فرق ہے. فلسفی کے قدم منطقی برہان پر ہوتے ہیں اور سائنس کے قدم تجربے اور مشاہدے پر ہوتے ہیں. دونوں میں فرق ہے. تو سائنسی تفکر کو بھی دعوت دی جا رہی ہے اور حکیمانہ اور فلسفیانہ تفکر کو بھی دعوت دی جا رہی ہے. حل عطا سوچو, غور کرو انسان کی حقیقت پر, انسانیات کے علم میں جستجو کرو, زمین کھودو, آسمان میں سیر کرو, تحقیق کرو, تلاش کرو, جستجو کرو, پرانے لوگوں کی ہڈیاں نکالو, کھوپڑیاں نکالو, کاربن ٹیسٹ کرو, کاربن تجربہ کرو, کاربن ڈیٹنگ کرو, دیکھو کہاں تک تمہاری نظر جاتی ہے. حل عطا علی الانسان حین من الدہر, اس انسان کی تاریخ تلاش کرو. یہ دعوت ہے. جوانان عزیز, سائنس کی دنیا میں خوب کام کریں اور قربتاً اللہ, جتنا ثواب فقہ پڑھنے کا ہے اتنا ہی ثواب سائنس پڑھنے کا بھی ہے, جتنا ثواب علم کلام پڑھنے کا ہے اتنا ہی ثواب فلسفہ پڑھنے کا بھی ہے, بشرطے کہ سب قربتاً اللہ ہو. اور اگر کوئی فقہ و شریعت کا علم حاصل کرے وہ بھی قربتاً الی الدنیا تو وہ بھی عذاب ہے. کوئی شریعت کا علم حاصل کرے اور نیت کیا ہو, قربتاً الی اللہ کی نیت نہ ہو, آخرت پہ یقین ہی نہ ہو, نام لیے بغیر ایک جملہ کہہ کر گزر جاؤں, لوگوں کا تجربہ کیا ہوتا ہے. ایک بہت بڑے عالم دین کے متعلق ان کے نوکر سے پوچھا گیا کہ بھائی تمہارا ان کے بارے میں کیا خیال ہے. انہوں نے کہا میں کیا بتاؤں, انہیں معلوم ہے کہ خدا نہیں ہے مگر ہمیں نہیں بتاتے. نعوذ باللہ, استغفر اللہ, انہیں معلوم ہے. نعوذ باللہ, نعوذ باللہ, ہزار بار نعوذ باللہ, نقل کفر کفر نہ باشد. عالم دین ہو کر اگر کردار نہیں ہے, عالم دین ہو کر اگر خدا پہ توکل نہیں ہے, عالم دین ہو کر اگر قربتاً اللہ عمل نہیں ہے تو پھر یہی تبصرے ہوتے ہیں کہ انہیں تو معلوم ہے کہ خدا نہیں ہے ہمیں نہیں بتاتے. نعوذ باللہ. اگر علم دین انسان حاصل کر رہا ہے صرف اس لیے کہ ہم کسی مسجد کے پیش نماز ہو جائیں تاکہ روزی روٹی کا سہارا ہو جائے, نعوذ باللہ, نیت کیا ہے؟ اگر انسان صرف اس لیے علم حاصل کرے کہ ہم اچھے خطیب بن جائیں اور ممبر پہ جائیں اور عشرے پڑھیں تاکہ روزی روٹی کا حساب صحیح رہے, نعوذ باللہ. میں اپنے ایسے عزیزوں سے کہتا ہوں کہ خدا کی قسم عبرت کی جا ہے, غور کرو, زمین تا آسمان لا تعد ولا تحصا چیزیں اور وسیلے اللہ نے پیدا کیے ہیں کسب معاش کے لیے. دین پر رحم کرو. زمین تا آسمان کتنی چیزیں حق نے پیدا کی ہیں کسب معاش کے لیے, رزق حلال کے لیے, شریفانہ, عظیم سے عظیم تر, نفیس سے نفیس تر انسان ذریعہ معاش پیدا کر سکتا ہے. ایک خون حسین ہی رہ گیا ہے فروخت کرنے کے لیے. دین ہی رہ گیا ہے تجارت کے لیے. اگر کوئی شخص دین حاصل کرتا ہے کسب معاش کی نیت سے اس کا ٹھکانہ جہنم ہے, اور اگر کوئی سائنس پڑھتا ہے قربتاً اللہ اس کا ٹھکانہ بہشت ہے. ہر علم حاصل کرو قربتاً اللہ. بار بار قرآن مجید نے تحقیق کی, تدبر کی, تعقل کی دعوت دی ہے. کہیں براہ راست ڈائریکٹ میتھڈ استعمال کیا ہے؟ تم تعقل سے کام کیوں نہیں لیتے؟ تم تفکر سے کام کیوں نہیں لیتے؟ تم سوچتے کیوں نہیں؟ تم تدبر کیوں نہیں کرتے؟ اور کہیں انڈائریکٹ میتھڈ, سوال قائم کر دیا, جب سوال ہوگا تو جواب سوچنے پہ مجبور ہوگا ذہن. سوال کرنا انڈائریکٹ میتھڈ ہے سوچنے پر مجبور کرنے کے لیے. حل عطا علی الانسان حین من الدہر, بس آج کی گفتگو سمیٹ رہا ہوں.
وقت ختم ہو چکا ہے. میں داد دے رہا تھا آپ حضرات کے ہاں، الحمدللہ وقت سے مجلسیں شروع ہوتی ہیں، اور یہ ڈسپلین باقی رہنی چاہیے. دیکھیے جب دہر کی حقیقت پہ غور کیجیے گا، صرف دہر کی حقیقت پر، تو کیا کیا ابواب کھلیں گے. دہر کیا ہے؟ زمان کیا ہے؟ جو مالک دہر ہوتا ہے وہی صاحب الزمان ہوتا ہے. یہ چھوٹے چھوٹے جملوں میں بڑا استدلال پوشیدہ ہوتا ہے، برہانی گفتگو ہے، صرف ذوقی نہیں ہے. جو شہنشاہ دہر ہوتا ہے وہی صاحب الزمان ہوتا ہے، اور وہ زمانے کو جس طرح چاہے استعمال کریں. مجھے جو آج عرض کرنا تھا عرض کر چکا. اب اپنی گزشتہ تقریروں سے ایک اقتباس، صاحب الزمان کون ہوتا ہے؟ جو زمانے کو بھی جس طرح چاہے استعمال کر لے. دنیا تو ابھی تک سوچ رہی ہے کہ زمان کہتے کسے ہیں، ٹائم کی ڈیفینیشن کیا ہے، نیچر آف ٹائم کیا ہے، لیکن جو صاحب زمان ہوتا ہے وہ جس طرح زمانے کو چاہے استعمال کرتا ہے. زمانے سے وہ کام لیتا ہے جو آپ ٹیلی ویژن سے لیتے ہیں، زمانے سے وہ کام لیتا ہے جو آپ ریڈیو سے لیتے ہیں، زمانے سے وہ کام لیتا ہے جو آپ نیوز پیپر سے لیتے ہیں. زمانے سے کون لے سکتا ہے؟ جو صاحب الزمان ہو. یاد دلا دوں، صرف آپ خود وجد کریں گے، میں یاد دلانا چاہتا ہوں کہ پیغمبر حق، نبی برحق، رسول خاتم، امام المرسلین محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے میدان غدیر میں جب اعلان کیا تھا من کنت مولا فہذا علی مولا، تو تین دن تک مجمع کو ٹھہرایا. ایک دن نہیں، تین دن تک مجمع کو ٹھہرایا. اور اب سوچئے کہ تین دن ٹھہرانے کا مقصد کیا تھا، تین دن ٹھہرانے کا مقصد کیا تھا؟ اس لیے کہ امر اتنا اہم تھا، حکم اتنا اہم تھا کہ پیغمبر کی تمام رسالت ایک طرف اور اس ایک حکم کا پہنچانا ایک طرف. بحیثیت خاتم النبیین، بحیثیت امام المرسلین، بحیثیت سید المرسلین، اپنی پوری زندگی کمال تبلیغ کے ساتھ گزار کر وہ پیغام پہنچانا ہے کہ قیامت تک باقی رہے، بھلایا نہ جا سکے، بھلائے نہ بھولے کوئی. اس کے لیے حکمت کیا اختیار کی؟ تین دن ٹھہرا لیا. اس زمانے میں فاصلے قدم قدم نپے ہوتے تھے، قدم قدم. مدینے والوں کو معلوم تھا کہ مدینے سے کارواں کب گیا ہے، تو یہ کب مکے پہنچے گا، حج ختم ہوگا تو کب مکے سے چلے گا اور کب مدینے پہنچ جائے گا. یمن والوں کو معلوم تھا کہ جانے والا کب یمن آئے گا. طائف والوں کو معلوم تھا، ہر ہر علاقے کے لوگوں کو معلوم تھا کہ کب کارواں جانے والا واپس آئے گا. اسی اعتبار سے مستحب ہے کہ حاجیوں کا استقبال کرو. اس لیے ہر شخص منتظر ہے استقبال کے لیے. شوہر گیا ہے تو بیوی منتظر ہے، بھائی گیا ہے تو بھائی منتظر ہے، عزیز گیا ہے تو عزیز منتظر ہے، آقا گیا ہے تو غلام منتظر ہیں، سب عزیز اقربا سب منتظر ہیں استقبال کے لیے کہ حاجی آ رہے ہیں، حاجی آ رہے ہیں. جو آنے والا وقت تھا اس پہ حاجی نہیں آئے. پریشانی بڑھی، گھبراہٹ بڑھی، کیا ہو گیا؟ خدا نہ خواستہ کوئی حادثہ ہو گیا. ارے پورا کارواں ہی نہیں آیا، یہ نہیں کہ ایک آدمی نہیں آیا، دو نہیں آیا، کارواں کا کارواں نہیں آیا. خدا نہ خواستہ کوئی زلزلہ تو نہیں آ گیا، کہیں کوئی اور حادثہ تو نہیں آ گیا. ہر طرف یعنی جہاں تک مملکت اسلامی تھی، جہاں تک
کوئی ایک نفر بھی تھا وہ سب اپنے قدموں پہ کھڑے سراپا انتظار ہیں تین دن کے بعد جب حاجی پہنچے تو نہ انہیں ہوش تھا نہ انہیں سب نے پہلا سوال کیا دیر کیوں ہوئی جواب دینے والے نے ایک ہی جواب دیا کوئی دوسرا جواب ہی نہ تھا رسول نے روکا تھا ارے بھئی حج کے بعد رسول نے کیوں روکا تھا کہا بس یہ پیغام سنانا تھا من کنتو مولا فہذا علی مولا صلوات پڑھنے محمد و آل رسول صاحب زمان تھے نا وہ جانتے تھے پریس نہیں ہے نیوز پیپر نہیں ہے ریڈیو نہیں ہے ٹیلی ویژن نہیں ہے انٹرنیٹ نہیں ہے کہا میں ایسے بیان کروں گا کہ تم مٹا نہ سکو گے اور یہی وجہ ہے چیلنج کر رہا ہوں جس کمال تواتر کے ساتھ حدیث غزیر آئی ہے اس کے علاوہ کوئی دوسری حدیث ملتی نہیں اور یہ کمال شقاوت ہے مسلمان کی کہ اس حدیث میں تردد کرے اسی لیے محدثین سے انکار بن نہیں پڑتا صرف لفظوں کے معنی بدلتے پھرتے ہیں یہ کہنے کی جرات کسی میں نہیں ہے کہ یہ حدیث ضعیف ہے یا رسول نے یہ نہیں کہا تھا سب کہتے ہیں ہاں کہا تھا کیا کہا تھا کہا تھا من کنت مولا فہذا علی مولا مگر مولا کے معنی دوست کے ہیں آقا کے نہیں ہیں یہ تو آپ کے ذوق کی بات ہے کہ آپ رسول کو آقا سمجھتے ہیں یا دوست علی کے بارے میں فیصلہ بعد میں کیجئے گا پہلے رسول کی بات ہے رسول نے کہا من کن تو مولا میں جس کا مولا ہوں پہلے اس کا ترجمہ کیجئے میں مکتب کا طالب علم ہوں بھائی میرا حافظہ قوی نہیں ہے میں زیادہ نہیں جانتا مجھے ایک ایک لفظ کا ترجمہ کیجئے پہلے ٹکڑے کا ترجمہ سمجھائیے جب رسول نے کہا من کن تو مولا میں جس کا مولا ہوں رسول نے کہا میں جس کا مولا ہوں آپ رسول کو رسول سمجھتے رہے یا دوست رسول کو حاکم سمجھتے رہے یا دوست رسول کو آقا سمجھتے رہے یا دوست جو رسول کو سمجھتے رہے وہی علی کو سمجھئے آپ نے دوست سمجھا ہوگا دوست سمجھتے رہیے ہم نے رسول کو آقا مانا ہم علی کو آقا مانتے ہیں ہم نے رسول کو آقا مانا ہے آقا حاکم سید و سردار رسول کے علاوہ کوئی نہیں ہمارا مگر وہ جسے رسول بتائیں ہم نے رسول کے ہاتھ پر بیعت کیا ہے ہم نے رسول کی رسالت کا کلمہ پڑھا ہے ہم اللہ کے بعد بس رسول کو حاکم جانتے ہیں تو ہم اپنی مرضی سے کچھ کر ہی نہیں سکتے ہمارا یہ جرم ہے یہ جرم ہے تو بسم اللہ اس جرم پر ہم نازاں ہیں
اگر رسول کو حاکم ماننا جرم ہے تو ہم اس جرم پر نازاں ہیں. آپ اعلان کیجئے کہ آپ رسول کو حاکم نہیں مانتے. آپ اعلان کیجئے کہ آپ رسول کو حاکم نہیں مانتے. اور اگر آپ رسول کو حاکم مانتے ہیں آخر سے ترجمہ شروع کرتے ہیں یا شروع سے؟ اکیسویں صدی میں تو ٹرانسلیشن کی ٹیکنیکس اور بڑھ گئی ہیں. اب آٹومیٹک ٹرانسلیشنز ہوتے ہیں, گوگل میں ٹائپ کر دیجئے, جس زبان میں چاہیے ٹرانسلیشن کر لیجئے, ہے نا؟ تو اب وہ دیکھیے گوگل بھی کیا کرتا ہے, شروع سے ٹرانسلیٹ کرتا ہے یا آخر سے؟ حالانکہ گوگل ٹرانسلیشنز بہت آتھینٹک نہیں ہوتے ہیں, اس میں ہر طرح کی غلطی آ جاتی ہے, گرامیٹیکل بھی اور ہر طرح کی غلطی. لیکن آپ سوچ سمجھ کے مینول طریقے سے باقاعدہ ترجمہ کیجئے اور ہمیں بتائیے. یہ چار لفظوں کا جملہ, من کنتو مولا فہذا علی مولا, ترجمہ شروع کہاں سے کریں, آخر سے, فہذا علی سے یا من کنتو سے؟ من کنتو سے نا. تو من کنتو مولا, رسول نے کہا, رسول نے کہا من کنتو مولا, میں جس کا مولا ہوں. اب ترجمہ کیا کریں یہاں پر, رسول کو کیا سمجھیں, رسول کو کیا سمجھیں, آقا سمجھیں, مالک سمجھیں, سید و سردار سمجھیں یا دوست؟ آپ کیا اور آپ کی دوستی کیا, ہم اور آپ اس قابل ہیں کہ رسول کے دوست کہلائیں؟ ابراہیم کا دوست تو خدا ہو, مصطفیٰ کا دوست آپ اور ہم بن جائیں. ابراہیم کا دوست تو اللہ ہے, اللہ کہتا ہے کہ ابراہیم میرا خلیل ہے, ابراہیم کا دوست خدا ہے اور مصطفیٰ کا دوست ہر ایرا غیرا. غلامی پہ ناز کرو, وہ بات کہو جو تمہارے منہ پہ جچے. غلام ہو غلام بن کے رہو, غلام ہو غلام بن کے رہو, کلمہ گو ہو کلمہ گو بن کے رہو, اپنی حد میں رہو ورنہ جہنم میں جاؤ گے. معاملہ مصطفیٰ کا ہے, معاملہ مصطفیٰ کا ہے. بعد از خدا بزرگ توئی قصہ مختصر, معاملہ کسی اور کا نہیں ہے. بزرگ صوفیہ نے کہا ہے, با خدا دیوانہ باشو با محمد ہوشیار. محمد کا معاملہ ہے ہوشیار رہنا, حاکم ماننا, دوستی کا دم نہ بھرنا. محمد کو حاکم مانو. من کنتو مولا کہنے والی ذات مصطفیٰ کی ہے. من کنتو مولا, میں جس کا مولا ہوں. فہذا علی مولا, یہ علی اس کے مولا ہیں. یہ جملہ قیامت تک گونجتا رہے گا فضاؤں میں. کیوں گونجے گا؟ صاحب زمانے پوری حکمت سے سنایا ہے. تم ہمیں مٹا دو, ہمارے ایک ایک فرد کو قتل کر دو تو پتھر آواز دیں گے من کنتو مولا فہذا علی مولا, درخت کے پتے کہیں گے من کنتو مولا فہذا علی مولا, آبشاروں سے آواز آئے گی من کنتو مولا فہذا علی مولا, ستاروں سے آواز آئے گی من کنتو مولا فہذا علی. مسئلہ بارگاہ مصطفیٰ کا ہے,
کلام مصطفیٰ سے مذاق کر رکھا ہے، حضور کے کلام میں اٹھیلیاں مذاق، حضور کا کلام ہے، مصطفیٰ کا کلام ہے، مصطفیٰ نے کہا ہے من کنت مولا فہذا علی مولا، کوئی محدث انکار نہیں کر سکتا، تاویلیں کرتے رہتے ہیں، خدا کی قسم بس گفتگو ختم کر رہا ہوں، جب دہر سمجھیں گے، زمان سمجھیں گے، تربیت سرمت سمجھیں گے، وقت سمجھیں گے، اجل سمجھیں گے، اجل مسمہ سمجھیں گے، قرآن مجید کا تصور وقت سمجھیں گے، قرآن مجید کا تصور کائنات سمجھیں گے، قرآن مجید کی روشنی میں کاسمالوجی کو سمجھیں گے، تو آفاق ذہن کچھ اور ہوں گے، ذہن کے آفاق، نظر کے آفاق، ایمان کے مدارج کچھ اور ہوں گے، لیکن یہ کن کے نصیب میں آئیں گے مدارج؟ جو ذریت رسول کو پامال کریں گے، کن کے نصیب میں ہیں یہ مدارج، یہ درجات، یہ مراتب، یہ مدارج، یہ بلندیاں، یہ آفاق، یہ روشن آفاق کس کے نصیب میں، کس کے مقدر میں؟ اللہ اکبر، بس دو تین فقرے عرض کروں گا، کل میں عرض کر رہا تھا نا، علی زین العابدین، میرے مولا علی کا ہم نام، مگر میرے مولا علی کا وہ ہم نام پوتا جسے اظہار شجاعت کا موقع نہیں ملا، میرے مولا علی کا، مولا علی کا ہم نام، مولا کا پوتا، ولی خدا وہ بھی ہے، حجت حق وہ بھی ہے، امام برحق وہ بھی ہے، انسان کامل وہ بھی ہے، مگر اسے اپنی شجاعت کے اظہار کا موقع نہیں ملا، نہیں، میں نے کیا کہہ دیا، خاکم بدہن، شجاعت کے اظہار کا موقع ملا تو، مگر تلوار سے نہیں، تلوار سے اظہار شجاعت نہیں کر سکے، نیزے سے اظہار شجاعت نہیں کر سکے، کلام سے، خطاب سے، خطبات میں اظہار شجاعت فرمایا، اور پھر ساری شجاعت صرف کر دی ضبط علم میں، ضبط غم میں، صدمے اٹھانے میں، کل میں نے ایک جملہ کہا تھا، تڑپ گئے تھے آپ، جوان بھتیجا بوڑھی پھوپھی کا سہارا بنے گا، یا بوڑھی پھوپھی جوان بھتیجے کے لیے سہارا بنے گی، اس آقا پہ کیا کیا ستم ہوئے ہیں، آقا پہ کیا کیا ستم ہوئے ہیں، توجہ ہے، کل میں نے ایک دو مناظر صرف ذکر کیے تھے، ایک دو مناظر، اس کے آگے کا منظر آپ کو یاد ہے، بس یاد دہانی ضروری ہے، یاد دہانی، تاکہ مآل مجلس ہو جائے، تاکہ یہ زخم ہرا رہے، تازہ رہے، یہ زخم مندمل نہ ہونے پائے، یہ زخم مندمل نہ ہونے پائے، اکثر کہتا ہوں یہ جملہ، ابھی خون حسین خشک نہیں ہوا ہے، ہمارے آنسو کیسے خشک ہو جائیں گے، ابھی خون حسین خشک نہیں ہوا ہے، ہمارے آنسو کیسے خشک ہو جائیں گے، سن لو یہ روایت، سن لو یہ روایت معصوم سے، امام معصوم سے، میں جو کہہ رہا ہوں ابھی خون خشک نہیں ہوا ہے نا، یہ مبالغہ نہیں ہے، یہ مبالغہ نہیں ہے، خاک شفا خون سے بدل جاتی ہے، یہ تو آپ کو معلوم ہے، یہ آپ کو معلوم ہے، بعض عرفا کے گھروں پر عاشور کا تعین چاند سے نہیں ہوتا، چاند سے نہیں ہوتا، وہ دیکھتے ہیں خاک شفا جب خون ہو گئی، کہتے ہیں آج عاشور، جب خاک خون ہو جائے وہ عاشور ہے، عاشور کا تعین تو ایسے ہوتا ہے،
اور پہلی محرم کا تعین کیسے ہوتا ہے؟ ہر صاحب دل اپنے دل کا جائزہ لے، پھر میری تصدیق کرے. یہ روایت معصوم سے ہے. معصوم سے کسی صحابی نے پوچھا، پہلی محرم کو ایک صحابی امام معصوم کے پاس آیا، دیکھا امام معصوم گریا کر رہے ہیں. صحابی نے پوچھا، آج کیا آقا کوئی بات ہو گئی، کیوں گریا فرما رہے ہیں؟ کہا تمہیں معلوم نہیں آج پہلی محرم ہے. وہ صحابی سن کے مغموم ہو گیا. امام نے کہا سنو، ہمارے چاہنے والے دنیا میں جہاں بھی ہوں گے، جب محرم کی پہلی ہوگی تو ان کا دل خود بخود مغموم ہو جائے گا، دل خود بخود رنجیدہ ہو جائے گا. اور اس کا سبب یہ ہے کہ خزانہ قدرت میں حسین کا لہو بھرا کرتا محفوظ ہے. اللہ جبرائیل کو ہر سال حکم دیتا ہے، پہلی محرم کو وہ کرتا فضا میں لہرا دیتے ہیں، حسین کے لہو کی خوشبو چاہنے والوں کو تڑپا دیتی ہے. حسین کا لہو ابھی خشک نہیں ہوا، ہمارے آنسو کیسے خشک ہو جائیں گے؟ حسین کا کرتا وہ بھی ابھی لہو لہان ہے، حسین کے مرقد کی خاک وہ بھی لہو ہو جاتی ہے، ہمارے آنسو خشک نہیں ہو سکتے، ممکن نہیں ہے. بس اس لیے ایک فقرہ کہہ کے گفتگو ختم کر دوں. اس بھتیجے کو کیا کیا داغ سہنے پڑے. ایک وہ داغ ہے کہ جب کل میں نے گزارش کی تھی جلتے ہوئے خیمے سے پھوپھی نے نجات دلائی، اور پھر اس کے بعد 11 محرم کو وہ منزل ہے کہ جب اسیر قافلہ لے کے چلے ہیں شقی، تو اس طرف سے چلے جہاں لاشیں برہنا پڑے ہوئے تھے، پامال شدہ لاشیں. پہلے بیٹے کی نظر پڑی، بیٹا تڑپ گیا. پھوپھی نے بیٹے کے بھتیجے کے چہرے کو دیکھا، آواز دی، بیٹا نسل محمد کو زندہ رہنا ہے. میں کیا دیکھ رہی ہوں؟ روح پرواز کیا چاہتی ہے. ایک مرتبہ بھتیجے نے کہا، پھوپھی اما آپ ہی انصاف کریں، جوان بیٹا زندہ ہو، باپ کا لاشا بے گوروں کا فن رہ جائے. یا حسین یا حسین، اجرکم علی اللہ، اجرکم. السلام علیک یا نبی اللہ، السلام علیک یا حبیب اللہ، السلام علیک یا خاتم النبیین، السلام علیک یا سید المرسلین، السلام علیک یا شفیع المذنبین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، السلام علیک یا ابا عبداللہ، السلام علیک یا ابن رسول اللہ، السلام علیک ولا جدک و ابیک،
السلام علیک وعلا امک واخیک، السلام علیک وعلا تسد المعصومین من بنیک، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، السلام علیک یا غریب الغربا، السلام علیک یا معین الضعفاء والفقراء، السلام علیک یا مغیث الشیعت والزوار فی یوم الجزا، السلام علیک یا انیس النفوس، السلام علیک یا ایها المدفون بارض طوس، السلام علیک یا سلطان العرب والعجم، یا ابو الحسن یا علی ابن موسی الرضا راضی بالقدر والقضاء، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، السلام علیک یا صاحب الاسر والزمان، الامان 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 من فتنة الزمان، السلام علیک یا شریک القرآن، السلام علیک یا خلیفۃ الرحمن، السلام علیک یا کام الکفر و طغیان، السلام علیک یا دافع ظلم و عدوان، اجل اللہ تعالی فرجک وسال اللہ تعالی مخرجک و ظہورک، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. پروگرام کا سارا اعلان